रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त आप खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे और पाकिस्तान की करंट जो सिचुएशन चल रही है उसको एंजॉय कर रहे होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं में एक बार फिर टकराव आ गया है और बड़े इख्तिलाफात जो है वो पैदा हो गए हैं। शरफजल मरवत ने एक बार फिर ऐसा बयान दे दिया है कि जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम में हलचल मच चुकी है। बताऊंगा कि वजह क्या है और शरफजल मरवत ने ऐसा क्या बयान दिया है। और इस बार बैरिस्टर गौहर को नहीं बल्कि किसी और को निशाना बनाया गया है। तमाम तर चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी आप लोगों को ये बताने की कोशिश करूंगा कि कितने लोग जो हैं उन्होंने हिस्सा लिया है और कहाँ से लोग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप के लिए इस बार कागजात उन्होंने नामजद जो है जो जमा जो है वो कर दिए हैं। और अकबर एस बाबर का क्या हुआ, आया वो चेयरमैन बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे, सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से क्या कहेगी, इन तमाम तर चीज़ों से आप लोगों को आगाह करूंगा। और साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से नामजद वज़ीर आला है पंजाब, उन्होंने भी एक बड़ा सरप्राइज़ दिया है। सरप्राइज़ क्या है, तमाम तर चीज़ों के पर आज इंशाल्लाह हम गपशप करेंगे। तो शुरुआत करते हैं पंजाब से। और पंजाब में आज अगर हम बात करें राना आफ्ताब साहब की, तो राना आफ्ताब साहब लाहौर में मीडिया से प्रेस टॉक कर रहे थे और प्रेस टॉक के दौरान उन्होंने ये कहा कि इंशाल्लाह हम लोग सुबह एक सरप्राइज़ देंगे। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता लोग हैं और जिन लोगों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत जो है इख्तियार की है, बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि उनकी तादाद जो है वो बहुत कम है, लेकिन उन्होंने अपने नंबर्स पूरे कर दिए हैं और वो सुबह एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ देने जा रहे हैं। अब मुझे भी थोड़ा सा अंदेशा जो है वो हो गया है कि शायद इलेक्शन में जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं दी जा रही थी, इसके साथ साथ जो रहनुमा थे वो रुपेश थे और जो अंडर 19 टीम थी वो इसमें खेल रही थी। लेकिन इस बार अब देखते हैं कि राना आफ्ताब साहब का ये बयान जो है ये सच साबित होता है या नहीं होता, या ये जो वोट इसमें दिए जाएंगे क्या ये भी जनरल इलेक्शन की तरह होंगे या मरीम नवाज शरीफ जो है वो जीत पाएगी। तो अब ये सुबह ही पता चलेगा कि मरीम नवाज जो है वो वज़ीर आला होंगी या राना आफ्ताब साहब होंगे। लेकिन राना आफ्ताब साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये उम्मीद दे दी है कि आप लोगों ने घबराना नहीं है। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में ये लोग इजलास जो है वो नहीं बुला रहे और साथ ये भी गिला किया, ये भी शिकवा किया कि ये लोग जो हमारी मखसूस नशिस्तें हैं वो भी नहीं दे रहे, जो कि ये हमारी पार्टी के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म कर रहे हैं और ज़्यादती कर रहे हैं। मैंने ये कहा आपसे कि शरफजल मरवत के दरमियान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है, जो सीनियर क़यादत है, बल्कि मैं आप लोगों से ये कहूँ कि इमरान खान की तरफ से नामजद जो वज़ीर आज़म साहब हैं यानी कि उमर अयूब साहब हैं, उन पर एक बड़ा खौफनाक इंकशाफ जो है वो किया है। और साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि मुझे शोकाज नोटिस भेजने वाले उमर अयूब साहब थे और उमर अयूब साहब ने मुझे शोकाज नोटिस इसलिए भेजा कि शरफजल मरवत जो है वो अपोजिशन लीडर न बने। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि पार्टी लीडरशिप जो है उन्होंने मुझे नामजद किया और उन्होंने मेरा नाम जो है वो एज अपोजिशन लीडर जो है वो आगे दिया। लेकिन उमर अयूब और दीगर रहनुमाओं को यानी कि कुछ रहनुमाओं की वो बात कर रहा था कि इन लोगों को मैं पसंद नहीं हूँ। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अपनी राय का इजहार जो है वो कर सकते हैं कि शरफजल मरवत साहब अच्छे अपोजिशन लीडर साबित हो सकते हैं या नहीं हो सकते, या उमर अयूब साहब का ये शो का नोटिस जो है ये भेजना अच्छा था या अच्छा नहीं था। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता जाऊँ कि पहले भी बता चुका हूं कि 3 मार्च को इंटर पार्टी इलेक्शन जो है वो होने वाला है और आज 25 फरवरी इतवार का दिन और 3 बजे का टाइम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम की तरफ से दे दिया गया था कि जो भी शख्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर हो और वो चेयरमैनशिप के लिए इलेक्शन लड़ना चाहता हो तो वो अपने कागजात जो है वो जमा करवा सकते हैं। तो बैरिस्टर गौहर साहब ने चेयरमैनशिप के लिए अप्लाई किया है, कागजात जो है वो जमा कर दिए। इसके साथ साथ उमर अयूब साहब ने जनरल सेक्रेटरी के लिए अप्लाई किए हैं। और सिंध से अगर मैं बात करूं तो इमरान खान की तरफ से नामजद करदा हलीम आदिल शेख
اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر لوگ ہیں انہوں نے بھی جو پیپرز ہیں وہ جمع کر دیا، اور بلوچستان سے ڈاکٹر منیر بلوچ جو ہے انہوں نے بھی پیپرز جمع کر دیے ہیں۔ اب بات آتی ہے اکبر ایس بابر کے حوالے سے، جنہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کے انتخابات کے حوالے سے کافی جو ہے وہ وقت بھی ضائع کیا۔ سپریم کورٹ کے حوالے سے اگر میں بات کروں، یا پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کروں، یا میں الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات کروں، یا ان دنوں کی شیڈیول کے حوالے سے بات کروں، اور میڈیا کے حوالے سے بھی، اور جو گہما گہمی وہاں پر چل رہی تھی کہ اکبر ایس بابر کو حق نہیں دیا گیا، اور اکبر ایس بابر جو ہے وہ رو رہا تھا کہ بھائی میں پرانے لوگوں میں سے ہوں اور مجھے حق نہیں دیا جا رہا، لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ اوپن میدان تھا لیکن اکبر ایس بابر غائب ہے، اور مجھے اب بلکہ میں اب یہ دعویٰ کر رہا ہوں، اور میں اب اس وقت قاضی فائز صاحب سے یہ درخواست کر رہا ہوں کہ اگر اس مرتبہ اکبر ایس بابر صاحب جو ہے وہ نہیں لڑ رہے اور انہوں نے پیپر جو ہے وہ نہیں سبمٹ کیے، جمع نہیں کیے، تو آپ ذرا اکبر ایس بابر سے پوچھیں کہ وہ یہ جو ساری لڑائی لڑ رہے تھے یہ کیوں لڑ رہے تھے اور کس کے کہنے پر لڑ رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا جاؤں کہ عطا طاہر صاحب نے عارف علوی صاحب جو کہ پاکستان کے اس وقت صدر ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے رکن بھی ہیں اور رہنما بھی ہیں، ان پر ایک الزام انہوں نے عائد کیا، اور ساتھ یہ کہا کہ جو ایوان صدر میں ملاقاتیں ہوتی ہیں، یہ ملاقاتیں جو ہیں یہ سازشوں کا گھر ہے، اور یہاں سے سازشیں جو ہیں یہ ہوتی رہتی ہیں، اور یہاں پر جو عارف علوی صاحب ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ خفیہ ملاقاتیں کرتا ہے، یہ سازشیں کرتا ہے، اور یہ ملک کی سیاست میں بگاڑ جو ہے وہ لانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو بھی سیاست کرتے ہیں یہ سیاست نہیں کرتے بلکہ یہ منافقت کرتے ہیں۔ ایف ایل وی کے بیٹے پر بھی انہوں نے کافی الزام جو ہے وہ عائد کیے، اور ساتھ ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ بھی الزام جو ہے وہ عائد کیا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایسی جماعت ہے جب یہ الیکشن جیتتی ہے تو یہ کہتی ہے کہ ہم لوگ جیت گئے ہیں، انتخابات جو ہے وہ بھی صاف و شفاف ہو گئے ہیں، لیکن جب یہ لوگ ہارتے ہیں تو یہ لوگ دھاندلی کا رونا جو ہے وہ روتے ہیں، اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ہار چکے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے اس میں کردار ادا کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا جاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلہ جو ہے وہ بھی انٹرا پارٹی الیکشن کے بعد واپس مل جائے گا۔ جیسے ہی 3 مارچ کو انٹرا پارٹی الیکشن ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے چیئرمین اور دیگر سٹرکچر جو ہے وہ جب بن جائے گا تو یہ لوگ الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے، اور الیکشن کمیشن ان کو بلے کا نشان جو ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ اب الاٹ کر دے گا۔ اور میں آخری بات اگر کروں یہاں پر تو صدر عارف علوی صاحب نے، چونکہ میں نے پہلے بھی بتا دیا کہ انہوں نے جو اجلاس تھا اسمبلی کے حوالے سے اس پہ دستخط جو ہے وہ نہیں کیے، لیکن اسحاق ڈار صاحب کے بیان آیا کہ اگر عارف علوی صاحب جو ہے وہ اگر دستخط نہیں کرتے تو قومی اسمبلی کا جو اسپیکر ہے ان کے پاس یہ اختیار حاصل ہے اور وہ اجلاس جو ہے وہ بلا سکتے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف سے شرف المرغت صاحب نے بھی کہا کہ اگر یہ لوگ ہمیں سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں نہیں دیتے تو ہم لوگ ہائی کورٹ جائیں گے، ہم لوگ سپریم کورٹ جائیں گے، لیکن ہم لوگ یہ سیٹیں نہیں چھوڑیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ سیٹیں ہمیں نہیں ملتی تو یہ سیٹیں کہیں پر بھی نہیں ہوں گی بلکہ یہ سیٹیں جو ہے وہ خالی رہیں گی۔ اور میں اب یہاں پر یہ کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ، یہ رہنما جو ہے اگر یہ آپس میں اختلافات کم کرے تو میرے خیال سے یہ دوسروں کا مقابلہ جو ہے وہ کر پائیں گے، لیکن اگر ان کے درمیان اسی طرح اختلافات جو ہے وہ چلتے رہے تو یہ لوگ قطعاً کسی بھی جو بات کا مقابلہ جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ دوسری طرف سے اگر ہم نواز شریف کے حوالے سے بات کریں، مسلم لیگ نون یا آصف زرداری کے حوالے سے بات کریں تو آصف زرداری ایک بہت ہی اچھے انداز سے سیاست جو ہے اپنی کر رہے ہیں، بڑے خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ ہر جگہ ہاتھ بھی پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے قدم جو ہے وہ جمانے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ نواز شریف جو ہے وہ مایوس نظر آ رہا ہے، نہ وہ ٹی وی چینلز پہ نظر آتا ہے، نہ وہ انٹرویوز دیتا ہے اور نہ ہی وہ سیاسی بیان جو ہے وہ دیتا ہے۔ لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنوں کی طرف سے یہی بیان جو ہے وہ آتا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ پنجاب کی طرف ہی ہے، وہ وفاق میں ہماری رہنمائی کریں گے، لیکن بظاہر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ نواز شریف کا یہ آخری ہی 5 سالہ ہے اور مریم نواز شریف جو ہے ان کے لیے بھی مشکلات ہے۔ تو مزید اب صبح جو بھی لیٹسٹ ہوگی ہائی کورٹ کے حوالے سے، سپریم کورٹ کے حوالے سے، اور صبح بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، السلام۔